اس وقت پاکستان میں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں ہماری ہنی انڈسٹری کو جو نقصان ان کا ہو رہا ہے میں ان کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا اور خاص کر انتظامیہ کی طرف سے ایک طرف ہمارے بہت سارے فارم جو ہے وہ جل گئے ہیں اور رات کے اندھیرے میں لوگ اس کو جلاتے ہیں دوسری طرف ناران میں ہمارے تقریباً 1500 فارم جو ہے وہ ناران گئے ہیں وہاں پہ ہم نے ڈی سی سے بھی اجازت لیا ہے وہاں کی انتظامیہ سے بھی اجازت لی ہے حالانکہ لوکل انتظامیہ ہم کو بہت سپورٹ بھی دیتے ہیں اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب بھی اپنی اسپیچ میں یہی فرما رہے تھے کہ ہم ہنی انڈسٹری کو ترقی دیں گے اس کو آگے بڑھائیں گے اور ہمارے ملک کی جو پیداوار ہے ہم اس کو زیادہ کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ بی کیپر اور ٹریڈروں اور ایکسپورٹروں کو سہولیات دیں گے لیکن انتہائی افسوس کا مقام ہے اور انتہائی افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ناران میں ناران ڈیولپمنٹ اتھارٹی والوں نے ہماری مکھیوں کے باکس کو کوڑا کرکٹ کی گاڑیوں میں وہ ڈالتے ہیں کچھ کو دریا میں پھینکتے ہیں اور کچھ کو اپنے آپس میں لاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے اور انتظامیہ اس سارے واقعے کو دیکھ رہے ہیں میں خیبر پختونخوا کے گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتا ہوں خاص کر محمود خان صاحب سے اور جو وہاں پہ جو انتظامیہ ہے ان سے کہ اس بات کا فوری طور پر نوٹس لیا جائے ورنہ آل پاکستان بی کیپر ایکسپورٹر اینڈ ٹریڈر ہنی ایسوسی ایشن اس افسوسناک واقعے پہ دھرنا دے گا ادھر خیبر پختونخوا میں بھی دے گا جی ٹی روڈ کو بھی بلاک کرے گا اور اگر کوئی نقصان ہوا تو اس کی ذمہ داری جو ہے ناران ڈیولپمنٹ اتھارٹی پہ ہوگی کیونکہ انہوں نے وہاں پہ ہماری بی کیپروں کو تنگ کیا ان کی مکھیوں کو جو ہے وہ گاڑیوں میں لا کر اس کا کروڑوں روپے کا نقصان کر دیا اگر ان کو اس آفیسر کو برطرف نہ کیا گیا تو ہم انشاءاللہ بھرپور ایکشن لیں گے کیونکہ ہمارے اس انڈسٹری کے ساتھ 1500000 لوگ وابستہ ہے پاکستان میں اور ہم ملک کے اکانومی میں ایک بنیادی کردار ادا کرتے ہیں میرا نام سلیم خان ہے میں ہنی بی کیپر ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ ہے ناران میں جو واقعہ ہے اس میں ہم گیا نا ڈی سی کے پاس اس نے میں نے آرڈر اس سے لیا نا پھر ڈی پی او کے پاس گیا نا اس نے مجھے اجازت دے دیا نا اس سے بعد یہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ والا مارا مکی والا کو بہت نقصان دیا نا اس نے پہلے کچھ بھی نہیں بتایا میں نے آرڈر دیا نا میرا مکی گیا نا تو پھر اس بعد میرا 1500 فارم ادھر گیا نا تو اس نے سارا نہر کا کنارے میں اتار دیا نا اس کو یہ ان کا گاڑی جو ہے نا اس میں اس نے بالکل مکی والے پیٹی اس نے ڈال دیا نا ہمارا بہت نقصان اس نے کہنا ان شاء اللہ یہ بات میں وزیر اعلیٰ گورنمنٹ تک پہنچاتے ان شاء اللہ اگر ہمارا کچھ نہیں ہوا تو میں یہ نوشہرہ روڈ بند کرے گا ان شاء اللہ ناران بھی ہم کارا کٹے کرے گا